ہم گناہ کر کے بھی شرمندہ نہیں، کیا تھے وہ لوگ کہ گناہ بھی نہ کیا اور پشیمان رہے۔ یہ اللہ والوں کی کیفیت رہتی ہے، آخری وقت میں فکر مند رہتے ہیں وہ، اور بندہ آخری وقت میں فکر کرے اپنے خاتمے کے سلسلے میں۔ وہ تو پاکیزہ ہستیاں، ان کا تو خاتمہ خیر ہی خیر ہے، لیکن ہمیں ڈرنا چاہیے کیا آخر میں ہونے والا نہیں معلوم۔ حضرت امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ، آپ جانتے ہیں ہمارے امام اعظم کے جر القدر شاگرد ہیں، چیف جسٹس تھے اسلام کے، قاضی القضات تھے۔ آپ کا جب وقت اخیر آیا تو آپ بہت ہی فکر کی کیفیت میں تھے، تشویش نظر آ رہی تھی۔ آپ کے تلامذہ کہنے لگے آپ فکر مند کیوں ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں فکر کیوں نہ ہوگی، میں دنیا سے جا رہا ہوں اور اپنے اعمال کا جائزہ لیتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ جہاں جہاں مجھ سے کہیں چوک ہوئی میں نے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کی ہے، اور جب میں قاضی القضات بنایا گیا تب بھی میں نے اس کی مصروفیت کے باوجود 200 رکعت نفل نمازیں پڑھی ہے، لیکن مجھے ایک معاملے کی فکر بہت زیادہ بے چین کر رہی ہے۔ پوچھا کیا معاملہ ہے حضور، بتائیے تو صحیح۔ ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے پاس مقدمہ لے کر ایک مسلمان ایک غیر مسلم دونوں آئے تھے، تو میں نے مسلمان کو بھی بٹھایا اور غیر مسلم کو بھی بٹھایا، اور مقدمے میں جو حق تھا اس کے مطابق میں نے فیصلہ کیا، لیکن بٹھانے میں تھوڑی بھول ہو گئی تھی۔ حکم شریعت یہ ہے کہ دونوں کو برابر برابر بٹھائیں، ایک کو حیثیت اونچی دے کر ایک کو حیثیت کم دے کر نہ بٹھائیں، چاہے کوئی بھی کسی بھی مرتبے کا کیوں نہ ہو۔ جب قاضی اسلام کے پاس کوئی فریق بن کر آئے تو دونوں میں سے ہر ایک کو برابر برابر ہی بٹھائے، فرق بٹھانے میں بھی نہ رکھے۔ تھوڑا سا رعایتاً میں نے مسلمان کے ساتھ کچھ زیادہ اعزاز کا معاملہ کیا تھا، بس وہی ایک چیز مجھے بے چین کر رہی، حالانکہ اس کے علاوہ میں کوئی فیصلے میں کوئی مجھ سے چوک نہیں ہوئی، لیکن نشست میں بیٹھک میں تھوڑا سا فرق ہو گیا تھا، بس یہی چیز مجھے بے چین کر رہی ہے کہ میرا رب اگر کل پوچھے کہ بتا تو نے ایسا کیوں کیا، تو میں اس مالک و مولا کو کیا جواب دوں گا۔ میں آپ سے کیا عرض کروں، کتنی دنیا کی فکر اور آخرت کی فکر ہے ان حضرات کو دیکھے، ان کی زندگی سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے۔ اور یہیں پر میں ختم کرتے کرتے ایک بات آپ کو بتاؤں، اسلام عدل و انصاف کا دین ہے، حتیٰ کہ قاضی جب اسلام کا فیصلہ کرنے بیٹھا تو شریعت اجازت نہیں دیتی کہ کسی ایک کو سیدھی جانب بٹھائے کسی ایک کو بائیں جانب بٹھائے، کیونکہ جس کو سیدھی جانب بٹھایا اس کو ایک معنی میں آپ نے عزت دی ہے، دوسرے کو آپ نے نظر انداز کیا، دونوں کو سامنے برابر برابر بٹھانا چاہیے۔ ایک کو دیکھ کر مسکرائیں، دوسرے کو دیکھ کر آپ یوں ہی بات کریں یہ بھی جائز نہیں ہے، دونوں کو اسی انداز سے دیکھیں آپ۔ اور ایک شخص بولتے بولتے اگر رک رہا ہو تو آپ بولیے کیا بولنا چاہتے ہیں، کہہ کر تلقین کریں، اس کی تک اجازت نہیں ہے، کیونکہ جس کو آپ کہتے ہیں کہیے کیا کہنا چاہتے ہیں اس کا حوصلہ بلند ہوگا، جس کو آپ غور سے دیکھیں گے اس کا حوصلہ بلند ہوگا، جس کو گھور کے دیکھیں گے اس کا حوصلہ پست ہوگا۔ ارے آگے کا فیصلہ جو کرنے والے ہیں وہ تو آپ حق کا کیجئے، لیکن اداؤں میں بھی آپ کو پابند کیا گیا ہے۔ یہ اسلام جو آگے بڑھا انہیں بزرگوں کی وجہ سے آگے بڑھا، انہیں اداؤں کی وجہ سے آگے بڑھا، یہ رسول پاک علیہ السلام کی تعلیمات ہے۔